हिंदुस्तान के मारूफ आलिम दीन, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के कारगुज़ार जनरल सेक्रेटरी और इस्लामिक फ़िक़्ह अकेडमी के जनरल सेक्रेटरी व मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ़ हज़रत मौलाना खालिद सैफ़ुल्लाह रहमानी साहब पटना तशरीफ़ रखते हैं। एक सबसे बड़ा क़ज़िया जो इस वक्त बिहार, उड़ीसा, झारखंड का चल रहा है वो है इमारत शरिया। चूँकि हज़रत की वाबस्तगी इमारत शरिया से भी रही है, कई बुज़ुर्गों के साथ इन्हें काम करने का मौका मिला है। पहले तो हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हज़रत ये बताइए, इमारत शरिया में एक अच्छा खासा वक्त गुजरा है आपका, पहले की बनिस्बत इमारत शरिया को इस वक्त आप कहाँ पाते हैं? देखिए, मैं उस वक्त बहैसियत मुलाजिम इमारत शरिया से वाबस्ता था जब ये इमारतें मौजूद नहीं थीं, तामीरात मौजूद नहीं थी जिनको आज हम देखते हैं। एक कदीम इमारत में कुल 2 बिल्डिंगें थी। एक तरफ हज़रत मौलाना सैयद निज़ामुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह बैठते थे, वही बैतुल माल का दफ्तर था, वही निज़ामत का दफ्तर था, वही नक़ीब का दफ्तर था। और दूसरी जानिब एक बिल्डिंग थी जो 2 मंजिला थी, वो दारुल क़ज़ा का दफ्तर था। नीचे मुकदमे की समाअत होती थी, कार्रवाई होती थी, और ऊपर की मंजिल में काजी साहब रहमतुल्लाह अलैह का क़याम था। लेकिन असर व रसूख़ के एतबार से आज जो असर है इमारत शरिया का, अगर इससे ज़्यादा न हो तो इससे कम भी नहीं था। बल्कि मेरा अपना गुमान यह है कि लोगों के दिल में इमारत की अज़मत और ज़्यादा थी। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा मौज़ूई बहस है वह है इमारत शरिया का अमीर शरीयत। चूँकि मौलाना वली रहमानी साहब के इंतकाल के बाद ये अमीर शरीयत का ओहदा खाली हुआ है। ऐसे वक्त में बिहार, उड़ीसा, झारखंड के तमाम मुसलमानों की नज़र इमारत शरिया की तरफ है कि इसका अमीर शरीयत कौन होगा। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जो दस्तूर इंतखाब का किया गया है उस सिलसिले में शरई एतबार से और इमारत के दस्तूर के लिहाज से वो कहाँ तक सही है? मेरा ख्याल ये है कि मौलाना सज्जाद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो दस्तूर बनाया उसी को हमको असास व बुनियाद बनाना चाहिए। 2 चीज़ें शरअन अमीर के इंतखाब में अहम हैं। एक ये है कि जो अमीर की सिफ़ात हैं वो उसके अंदर पाई जाए, और दूसरी ये है कि लोगों की जो अरबाब हल व अक़्द हैं, अरबाब हल व अक़्द से वो लोग मुराद हैं जो मिल्लत के मसाइल को हल करने की सलाहियत रखते हैं, उलमा हैं, मशाइख़ हैं, उनकी अक्सरियत उसकी मुअय्यद हो। तो ये 2 चीज़ें अहम हैं। अब सिफ़ात में सबसे अहम बात यह है कि वह आलिम दीन हो, बाज़ाब्ता कुरान का, हदीस का, फ़िक़्ह का उसको इल्म हो। मौलाना सज्जाद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने ख़ास तौर पर फ़िक़्ह का भी ज़िक्र किया है, क्योंकि शरीयत को समझना बग़ैर फ़िक़्ह को पढ़े हुए मुमकिन नहीं है। तो अगर एक आदमी उन सिफ़ात को पूरा नहीं करता हो तो चाहे 100% आदमी भी उसकी तायीद कर दे तो उसको अमीर बनाना सही नहीं है, दुरुस्त नहीं है। नंबर 1। नंबर 2, अगर सिफ़ात पाई जाए, उस सिफ़ात के कई लोग होंगे, बिहार कोई बाँझ रियासत नहीं है, तो अब वो जो वहाँ तरजीह होगी वो तरजीह होगी अक्सरियत की तायीद की बुनियाद पर। अक्सर लोग जिसकी तायीद करेंगे वो उसमें उसको अमीर होना चाहिए, अमीर बनाया जाना चाहिए। तो ये 2 चीज़ें मयार हैं। और तीसरी बात अहम यह है कि जब किसी को अमीर मुंतखब कर लिया जाए, चाहे वह आपके ख्याल के मुताबिक उसको अमीर नहीं होना चाहिए या अमीर होना चाहिए, तो अब मुसलमान का काम है कि वो समतात से काम लें। इंतखाब का जो तरीक़ाकार अपनाया गया है वोटिंग को लेकर, ठीक है, और एक बाज़ाब्ता एक नॉमिनेशन की तरह जिस तरीके से और दीगर इलेक्शन के नॉमिनेशन होते हैं उस तरीके से अमीर शरीयत को नॉमिनेशन मांगा गया है। मेरा आपसे सवाल ये है कि ये इस तरीक़ाकार को आप कहाँ तक दुरुस्त समझते हैं, चूँकि इस वजह से ख़ुद अरबाब हल वक़्त के अराकीन 2 हिस्सों में तक़सीम हो चुके हैं। देखिए, अगर आप मेरी ज़ाती राय पूछें, और ज़रूरी नहीं कि हर आदमी मेरी राय से इत्तफ़ाक़ कर ले, तो मैं इसको मुनासिब नहीं समझता। क्योंकि बुनियादी बात यह है कि शरीयत में
عہدے کا امیدوار نہیں بنا جا سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی کسی عہدے کا طالب ہوگا میں اس کو وہ عہدہ نہیں دوں گا۔ اور آپ نے فرمایا کہ طلب کے ذریعہ، طلب کبھی براہ راست ہوتی ہے، کبھی بالواسطہ ہوتی ہے، لابنگ کے ذریعے ہوتی ہے، تو جو عہدہ حاصل کرے گا اس کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں ہوگی۔ لیکن میرے خیال میں یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، اور ہمارے شریعہ کے جو پچھلے عمرا کا انتخاب ہوا ہے وہ بھی اس طرح انتخاب نہیں ہوا۔ امیر شریعت کے عہدے کو لے کر کئی نام اس میں چل رہے ہیں، تو سوشل میڈیا پہ اخبار بیان بازی ہو رہے ہیں، کئی طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، لوگ ایک دوسرے پہ طعن و تشنا کر رہے ہیں۔ تو بنیادی طور پر جو بھی لوگ امیدوار ہیں تو اس میں ایسا مانا جا رہا ہے کہ اگر ایک حصہ، ایک طبقہ وہ ہے جو کہتا ہے وہ بنے گا تو ہم اس سے اختلاف کریں گے، دوسرا طبقہ وہ ہے کہ وہ کہتا ہے وہ بنے گا تو ہم اس سے اختلاف کریں گے۔ ایسے میں اب بہار کے لوگوں کی نظر آپ پہ ہے، چونکہ ایسا لوگ مانتے ہیں کہ آپ کی شخصیت غیر متنازع ہے۔ اگر اس عہدے کے لیے اگر آپ کو عمارت سے وابستہ جو ارباب حل وقت کے جو اراکین ہیں وہ اگر پیشکش کرتے ہیں تو کیا آپ اسے قبول کریں گے، یہ دیکھتے ہوئے کہ آپ کی ذات سے عمارت دو حصے میں تقسیم نہیں ہوگا جس کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے، آپ نے امیدواری کا لفظ استعمال کیا تو یہ تو بالکل جائز نہیں۔ کسی بھی شرعی ذمہ داری کے لیے آدمی امیدوار بنے تو پھر وہ اس عہدے کا اہل باقی نہیں رہتا ہے۔ اور مجھے اللہ کا شکر ہے کہ کبھی اس کی طلب نہ پہلے تھی اور نہ اب اس کی طلب ہے۔ اور بہار کی سرزمین بانجھ نہیں ہے، یہاں بڑے علماء ہیں، مشائخ ہیں، ہم کئی علماء کو جانتے ہیں جنہوں نے اپنی عمریں دین کی خدمت میں اور علم کی خدمت میں گزار دی ہیں۔ اگر لوگ وسعت، نگاہ میں وسعت پیدا کر کے شخصیتوں کو تلاش کریں ضرور مل جائیں گے انشاءاللہ۔ جو بہار میں جن کی پوری خدمت بہار کی ہے، ایسے اگر کسی آدمی کو امیر بنایا جائے میں اس کو زیادہ بہتر سمجھتا ہوں۔ تاہم اگر مسلمانوں میں یہاں اختلاف ہے، انتشار ہے، اور مجھ سے یہ کہا جائے کہ اس اختلاف کو دور کرنے کے لیے تم اس کو قبول کر لو اور ہم سب لوگ تم پر اعتماد کرتے ہیں، تو اپنے بزرگوں کی ایک امانت کو ٹوٹ پھوٹ سے بچانے کے لیے، اختلاف و انتشار سے بچانے کے لیے ہم اس کو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اس ذمہ داری کو انجام دینے کی اور اس کو قبول کرنے کی۔ حضرت ایک بات یہ بھی کہی جا رہی تھی لوگوں کی طرف سے، ہو سکتا ہے یہ ایک افواہ ہو، کہ حضرت مولانا خالد صفی اللہ رحمانی صاحب سے بارہا لوگوں نے پیشکش کی اور ان سے درخواست کی کہ حضرت اس انتشار کو ختم کرنے کے لیے آپ آگے آئیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، لیکن آپ اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، پیچھے بھاگ رہے ہیں، اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ دیکھیے، ایک بات تو یہ ہے کہ یہ چیز ایسی نہیں ہے جس کے لیے آدمی خود آگے آئے، جو میں بار بار اس پر زور دے رہا ہوں۔ مجھ سے بہت سے لوگوں نے کہا، اور یہ بھی صحیح ہے کہ ہم نے یہ کہا کہ بھائی اور کسی آدمی کا انتخاب کیا جائے، اور میں تھوڑا یہاں سے فاصلے پر بھی رہتا ہوں، اگرچہ آج کے دور میں فاصلے کی اہمیت ختم ہو گئی ہے، تو اس حد تک تو ہم نے کہا کہ میں اس کا متمنی نہیں ہوں، اس کا طالب نہیں ہوں، یہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن اگر واقعی بہار کے مسلمان ضرورت محسوس کرتے ہوں کہ میں ان کی اس جہت سے خدمت کروں، اور واقعی میرے اس کی وجہ سے کوئی انتشار رک جائے، تو پھر اللہ کے بھروسے پر انشاءاللہ ہم اس کو کرنے کی کوشش کریں گے۔ پہلے ہمارے سامنے کبھی یہ بات نہیں آئی کہ یہاں انتشار پیدا ہو رہا ہے، اختلاف پیدا ہو رہا ہے، اس اختلاف کو مٹانے کے لیے آپ ایک کردار ادا کیجئے۔ لیکن ادھر ایک دو ہفتوں میں جو کیفیت میں دیکھ رہا ہوں، اور بالخصوص ابھی پٹنہ آیا اور مختلف لوگوں نے ملاقات کی، اس سے بھی محسوس ہوا، تو اس سے میرا یہ ذہن بنا کہ طلب تو جائز نہیں ہے عہدے کی، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس سلسلے میں میرا دل اور ذہن بالکل صاف ہے۔ لیکن اگر واقعی انتشار کو روکنے کے لیے
ہمارا کوئی عمل مفید ہو سکتا ہو تو ہم کو اس کو انجام دینا چاہیے۔ تو یہ تھے حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، جن کا صاف طور سے کہنا ہے کہ اگر امامت شریعہ کے مفاد کے لیے اور امامت شریعہ کے حق کے لیے اگر لوگ ارباب حل عقد کے لوگ اراکین اگر ان سے رجوع کرتے ہیں، ان سے درخواست کرتے ہیں، تو وہ اسے قبول کرنے کو تیار ہیں۔ ETV بھارت کے لیے پٹنہ سے میں عارف